खूबसूरत से जंगल में बंटी कबूतर अपनी बेटी टूनी चिड़िया के साथ रहा करता था। बंटी कबूतर बहुत ही मेहनती था, लेकिन मेहनती होने के साथ साथ वो बहुत गरीब भी था। बंटी कबूतर के पास अपना कोई घर भी नहीं था। उसकी बीवी कुछ अरसे पहले ही फौत हो चुकी थी। अब वो अपनी बेटी टूनी के साथ ही रहा करता था। बंटी कबूतर और उसकी बेटी टूनी एक छोटे से घर में रहा करते थे। वो घर उनका अपना नहीं था, बल्कि उन्होंने किराए पर लिया हुआ था। बंटी कबूतर असल में एक कुम्हार था। वो मिट्टी के बर्तन बनाया करता था और इसमें से बहुत महारत हासिल थी। वो रोज़ाना मिट्टी के बर्तन बनाता और फिर जंगल में जाकर बेच दिया करता। इस तरह उसके पास कुछ थोड़े बहुत पैसे आ जाया करते। इसी पैसों से वो अपने घर का गुजारा करता था और घर का किराया भी दिया करता था। बंटी कबूतर अपनी बेटी टूनी से बहुत प्यार किया करता था। वो हमेशा उसे समझाया करता था, देखो टूनी बेटा, तुम्हारी माँ के मरने के बाद मैंने बहुत कोशिश की है कि तुम्हारा अच्छे से ख्याल रख सकूं। तुम्हारी परवरिश में कोई कमी नहीं की बेटा, मगर अब क्योंकि तुम बड़ी होती जा रही हो तो तुम्हें चाहिए कि मेरे साथ मिट्टी के बर्तन बनाना सीखा करो। बेटा, अगर कल को मुझे कुछ हो गया तो तुम्हारे पास कोई ना कोई हुनर तो होना ही चाहिए। अगर तुम्हें कोई काम आता होगा तो आगे जाकर तुम्हें आसानी होगी। इस तरह बंटी कबूतर अपनी बेटी टूनी चिड़िया को भी अपने साथ मिट्टी के बर्तन बनाने का कहा करता। टूनी चिड़िया को भी मिट्टी के बर्तन बनाने का बहुत शौक था। वो अक्सर बंटी कबूतर के साथ मिट्टी के बर्तन बनाया करती। धीरे धीरे टूनी चिड़िया मिट्टी के बर्तन बनाने में बहुत माहिर हो गई थी। इसी तरह कुछ दिन गुजर गए, पर जिस तरह दिन गुजरते गए बंटी कबूतर की तबीयत ख़राब होती गई। एक दिन जब तेज़ बारिश आ रही थी और हर कहीं ज़ोर से बिजली गरज रही थी, उस दिन बंटी कबूतर की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। वो एक चारपाई पर लेटा हुआ था। उसने अपनी बेटी टूनी से कहा, देखो टूनी बेटा, मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई है। लगता है कि मेरा वक्त करीब आ चुका है। टूनी, अगर आज मुझे कुछ हो गया तो तुम अपना बहुत ख्याल रखना। देखो टूनी बेटा, मुझे लग रहा है जैसे मेरा वक्त बिल्कुल करीब आ गया है। मुझे मौत से डर नहीं लगता बेटा, पर डर इस बात का है कि अगर मैं चला गया तो तू अकेली कैसे रहेगी बेटी। मुझे बस तेरी फ़िक्र है। अभी तो मैं तेरे साथ हूँ, हर मुश्किल में तेरा साथ देता हूँ बेटा, पर क्या करूँ, मौत के आगे किसी की नहीं चलती। अगर आज मुझे कुछ हो गया तो सोचता हूँ कि तेरा क्या होगा, कौन तेरा ख्याल रखेगा बेटा। पर मुझे इस बात की खुशी भी है कि तुझे मिट्टी के बर्तन बनाने आते हैं बेटा। अगर आज मुझे कुछ हो जाए, जिस तरह मैंने तुम्हें वो काम सिखाया है उसी तरह काम करना बेटा। बेटा, लगता है अब मेरा वक्त बिल्कुल करीब आ गया है। लगता है तुम्हारी माँ से मिलने का वक्त आ गया बेटा। और इतना कहते ही बंटी कबूतर की मौत हो गई। बंटी कबूतर के मरते ही टूनी चिड़िया फूट फूट कर रोने लगी और खुद से कहने लगी, बाबा, पापा उठिए ना बाबा, पापा आंखें खोलिए ना बाबा, क्या हो गया आपको? बाबा उठिए ना बाबा, आप इस तरह मुझे छोड़ के नहीं जा सकते बाबा। आपके सिवा मेरा इस दुनिया में है ही कौन? माँ तो बचपन में ही मर गई थी, अब उनके बाद आप ही तो मेरा सहारा थे। अगर आप मेरा साथ छोड़ देंगे तो कौन मेरा साथ देगा? मैं कहाँ जाऊँगी, क्या करूँगी मैं? बाबा, बाबा उठ जाइए ना बाबा, बाबा आप उठ क्यों नहीं रहे बाबा? बाबा आंखें खोले ना। इस तरह टूनी ज़ोर ज़ोर से रोने लग गई, पर अब उसके रोने का कोई फ़ायदा नहीं था। बंटी कबूतर ये दुनिया छोड़कर चला गया था। अब उसे अकेले ही इस जालिम समाज का मुकाबला करना था। इसी तरह कुछ दिन गुजर गए। जब महीने का आखिर आया, अचानक दरवाज़ा खटका। टूनी बाहर गई तो वहाँ मालिक मकान नीलू तोता आया खड़ा था। टूनी चिड़िया का क्योंकि कोई अपना घर नहीं था, इसलिए बंटी कबूतर और वो एक किराए के मकान में रहते थे और हर महीने नीलू तोता उनसे किराया लेने आया करता था। हर बार तो बंटी कबूतर उन्हें पैसे दे दिया करता था, लेकिन इस बार बंटी कबूतर ज़िंदा नहीं था और टूनी चिड़िया के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो उसे देती। अरे टूनी, जा बेटा, जल्दी से जा किराया लेके आ। महीना पूरा हो गया बेटा, किराया ले आ जा। अंकल, आप तो जानते हैं ना कि बाबा अब इस दुनिया में नहीं रहे। हर माह वही आपको किराया दिया करते थे, पर अब मेरे पास पैसे नहीं हैं अंकल। मैं आपको किराया कैसे दूं? घर में जितने पैसे थे सब खत्म हो गए। क्या मतलब टूनी बेटा? हाँ, मुझे पता है तुम्हारे बाबा मर गए और मुझे इस बात का अफसोस भी है, लेकिन तुम्हें तो पता है ना मैं मालिक मकान हूँ, मुझे तो किराया लेना होता है। हमारा घर तो इसी किराए से ही चलता है बेटा। जल्दी से मुझे किराया ला के दे दो, बस मुझे और कुछ नहीं सुनना। अंकल, मैंने आपको बताया तो है कि मेरे पास किराया नहीं है। मैं आपको कहाँ से किराया ला कर दूँ? आप बस मुझे कुछ दिनों का वक्त दे दे, मैं किसी से पैसे लेके आपको दे दूंगी। बस कुछ दिन रहने दे अंकल।
پہلے تو وہ ٹونی سے آرام سے بات کر رہا تھا، لیکن جب ٹونی نے اسے کرایہ نہ دیا تو وہ غصہ ہو گیا اور ٹونی سے کہنے لگا، ٹونی اب تک تو میں تجھ سے پیار سے بات کر رہا تھا، پر دیکھ مجھے کرایہ چاہیے. میں نے کوئی یہاں پہ یتیم خانہ نہیں کھول رکھا کہ غریب اور محتاجوں کو اپنے گھر مفت میں رکھوں. میرا گھر اسی کرایے سے چلتا ہے. جلدی سے کرایہ لے آ، مجھے اگلے گھر بھی جانا ہے. یہ کون سا بہانہ ہوا کہ باپ مر گیا ہے؟ باپ مر گیا تو کیا میں نے تیرا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے؟ مفت میں رہنے دو تجھے. جا جلدی سے کرایہ لے آ. کرایہ نہیں ہے تو نکل جائے یہاں سے. انکل آپ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں آپ کو کہاں سے پیسے لا کر دوں؟ مجھے بس کچھ دن رہنے دے یہاں پر، میں تھوڑے دن رہوں گی یہاں پہ. اس کا مطلب ہے تو نہیں کرایہ دے گی ہے؟ دیکھ میں نے تیرے باپ کو نہیں کہا تھا کہ وہ مر جائے اور تجھے یہاں اکیلا چھوڑ جائے. کرایہ تیرے پاس ہے تو نکال، نہیں ہے تو چلی جا. اور بھی بہت سے کرایہ دار ہیں میرے پاس، پتہ نہیں کہاں کہاں سے آ جاتے ہیں. اس طرح نیلو طوطے نے ٹونی کو بہت بے عزت کیا. ٹونی کے پاس اب کوئی راستہ نہیں تھا، اسے وہ گھر چھوڑ کر جانا پڑا. وہ وہاں سے چلی گئی اور ایک درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گئی. ٹونی اب روئے جا رہی تھی. بابا اگر آپ زندہ ہوتے تو آج میرے ساتھ ایسا تو نہ ہوتا. میرے پاس تو اپنا گھر ہی نہیں ہے، میں اب کہاں جاؤں؟ نہ جانے یہ لوگ کسی غریب پہ رحم کیوں نہیں کرتے. آخر میں نے ایسا کیا کیا تھا کہ میرے ساتھ ایسا ہو گیا؟ اب میں کہاں جاؤں، کہاں پناہ لوں؟ مجھے تو کوئی اپنے گھر میں بھی نہیں رہنے دے گا. ارے ہاں مجھے یاد آیا، ماما کی ایک دوست ہوا کرتی تھی، سویٹی آنٹی. وہ یقیناً مجھے اپنے گھر ٹھہرا لیں گی، آخر وہ ماما کی بہت اچھی دوست تھی. اس طرح ٹونی چڑیا کو اپنی ماں کی دوست سویٹی طوطی کا خیال آیا. اس نے سوچا کہ وہ سویٹی طوطی کے گھر ہی چلی جائے گی، کیا پتا وہ اسے ایک رات کے لیے اپنے گھر ٹھہرا دے اور کچھ کھانے کے لیے بھی دے دے. یہ سوچ کر وہ وہاں سے چلی گئی. وہ اٹھتے ہوئے سویٹی طوطی کے گھر گئے اور دروازہ کھٹکھٹانے لگی. کچھ دیر بعد سویٹی طوطی کا شوہر چنو چیل باہر آیا. ارے کیا ہے بچی، کون ہو تم اور یوں صبح سویرے ہمارے دروازے پہ کیوں دستک دے رہی ہو؟ کوئی کام ہے کیا؟ تمہیں شاید پتہ نہیں یہ میرے سونے کا وقت ہے. اس ٹائم اگر کوئی مجھے ڈسٹرب کرے تو مجھے بہت برا لگتا ہے. کیوں کھٹکایا دروازہ اس وقت تم نے؟ انکل وہ مجھے سویٹی آنٹی سے ملنا تھا. سویٹی آنٹی سے کیوں ملنا تھا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ تو کوئی بھکارن ہے، بھیک مانگنے آئی ہے. نہیں انکل، میں بھیکارن نہیں ہوں اور نہ ہی میں بھیک مانگنے آئی ہوں. سویٹی آنٹی میری مما کی بہت اچھی دوست تھی، اس لیے میں یہاں آئی ہوں. کیوں آئی ہے تو یہاں پہ؟ انکل میں آپ کو کیا بتاؤں، کچھ سال پہلے میری ماں مر گئی تھی اور ابھی کچھ دن پہلے ہی میرے بابا بھی فوت ہو گئے، اور آج میرے مالک مکان نے مجھے گھر سے بھی نکال دیا، اور میں سویٹی آنٹی کے علاوہ کسی کو بھی نہیں جانتی تھی. اسی لیے میں آپ کے گھر آئی ہوں. آپ مجھے اندر آنے دینا. سویٹی آنٹی مجھے جانتی ہیں، وہ مجھے پہچان لیں گی. یہ سن کر چنو چیل کو بہت غصہ آ گیا. وہ چلاتے ہوئے ٹونی سے کہنے لگا، کیا مطلب ہے تیرا باپ مر گیا تو ہم نے تیرا ٹھیکہ اٹھا رکھا؟ دیکھ بیٹا یہ میرا گھر ہے، کوئی یتیم خانہ نہیں کہ ہریرا گہرا یہاں پہ آئے گا اور میں اسے گھر میں ٹھہرا لوں گا. چل بیٹا جا یہاں سے. سویٹی کی تو میں خبر لیتا ہوں، پتہ نہیں کہاں کہاں دوستیاں لگائی ہوئی اس نے. اس طرح چنو چیل نے غصہ کر کے ٹونی کو وہاں سے بھگا دیا. ٹونی بیچاری اڑتی اڑتی ایک درخت پر جا بیٹھی. ماما بابا مجھے آپ لوگوں کی بہت یاد آ رہی ہے. نہ جانے یہ دنیا اتنی ظالم کیوں ہے. اگر وہ مجھے 1-2 دن کے لیے اپنے گھر رکھ لیتے تو کیا ہو جاتا. سویٹی آنٹی کے علاوہ تو میں کسی کو نہیں جانتی. اب میں کیا کروں، کہاں جاؤں، کس کے گھر رہوں، مجھے کچھ پتہ نہیں. اس طرح ٹونی بہت ہی پریشان ہو گئی. رات کو بہت تیز بارش آئی. ٹونی اس بارش میں بالکل بھیگ چکی تھی، لیکن وہ کیا کرتی، اس کے پاس نہ تو کوئی گھر تھا اور نہ ہی رہنے کا کوئی ٹھکانہ. ساری رات اس نے بھیگتے ہوئے اسی درخت پر گزاری. اگلی صبح بارش بالکل تھم چکی تھی. ٹونی جب وہاں بیٹھی تھی تب اسے سامنے مٹی کا ایک گڑھا نظر آیا. پھر وہ اڑتے ہوئے اس مٹی کے گڑھے کے پاس گئی. اس نے دیکھا کہ رات کو آنے والی بارش کی وجہ سے وہ مٹی بالکل گیلی ہو چکی تھی. جب اس نے اس گیلی مٹی کو دیکھا تو اسے اپنے باپ بنٹی کبوتر کی یاد آئی. وہ خود سے کہنے لگی، بابا ٹھیک کہتے تھے کہ مجھے کوئی نہ کوئی ہنر آنا چاہیے. بابا جس طرح آپ نے مجھے مٹی کے برتن بنانا سکھائے تھے، اسی طرح آج میں اس مٹی کا گھر بناؤں گی، کیونکہ میرے پاس تو رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مجھے اپنے گھر رہنے دے گا. یہ سوچ کر ٹونی نے وہاں سے وہ مٹی اٹھائی اور جس طرح اس کے باپ نے اسے برتن بنانے سکھائے تھے اسی طرح اس نے اس مٹی سے گھر بنانا شروع کر دیا. کچھ دیر کی محنت کے بعد ٹونی کا گھر بن کر تیار ہو چکا تھا. اس طرح ٹونی چڑیا نے اپنی محنت اور سمجھداری سے مٹی کا گھر بنایا اور ہنسی خوشی اس میں رہنے لگ گئی.